السلام عليكم يا سيدي يا رسول الله وبارك على صحبك يا سيدي يا حبيب الله. ہماری خوش بختی ایک مرتبہ پھر اللہ کی توفیق سے محمد والے محمد کا ذکر کرنے کے لیے جمع ہے. اللہ پاک کی سعادت کا سایہ ہمارے سر پہ ہمیشہ سلامت رکھے. اللہ پاک بابا جی کی آستانے کو دن دگنی اور رات چگنی تک کی عطا فرمائے. اس طرح بابا جی کا حکم ہے, اسی طرح میں حاضری پیش کرتا ہوں. حضور کی بارگاہ میں اس یقین سے درود پڑھیں کہ سرکار ہم پہ راضی ہو جائے. سبحان اللہ دعا سے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم. Oh,